والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنولينك قبلة ترضاها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا والد اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا اللہ کے آخری نبی آخری رسول رحمت للعالمین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہوں. الحمد للہ حضور علیہ السلام کا ذکر کی خوبصورت محفل میں کافی دیر سے یہاں حضور علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے. سادات اکرام بھی تشریف فرما ہے. اللہ کریم ہم سب کو اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رضوی صاحب ماشاءاللہ بہت محبت والی شخصیت ہے, بڑے دل سے اور بڑی عقیدت سے حضور کی بارگاہ میں حضور کی آل کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. ان میں اور مجھ میں ایک بات نقطۂ اشتراک بنی ہوئی ہے اور وہ یہ ہے, کھاتے سب انہیں کا ہے, ملتا سب کو ان کی دہلیز سے ہے, سب انہیں کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں, پر کچھ ایسے ہوتے ہیں جو واقعتا نمک حلال بن کے اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اہل بیت مصطفیٰ کا صدقہ ہے. اپنی اپنی نوعیت پہ ان کی بھی یہی شہرت ہے اور میری بھی یہی شہرت ہے. اگر ان سے گفتگو کرانی ہے تو ذکر اہل بیت سننا ہی پڑے گا. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا, حضور کی آل کا, حضور کے اصحاب کا, حضور کی ہر نسبت کا حیا کرنے کی توفیق عطا. تھوڑی دیر میں نے آپ کے آگے بیان کرنا ہے, وقت کافی گزر چکا, مجھے واپس بھی سفر کرنا ہے, لیکن آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے. یاد رکھیے گا, حضور علیہ السلام سے تعلق رکھنا, حضور علیہ السلام سے محبت رکھنا, حضور علیہ السلام کو اپنا سب کچھ جاننا یہ دین کا حصہ نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے, یہ دین کا حصہ نہیں ہے. حصہ وہ ہوتا ہے جو موجود ہو تو انسان کامل ہوتا ہے, کامل ہوتا ہے. نہ موجود ہو تب بھی صاحب ایمان ضرور ہوتا ہے لیکن کمزور ہوتا ہے. رسول اللہ کی محبت دین کا حصہ نہیں ہے, رسول اللہ کی محبت دین کی اصل ہے. اگر رسول اللہ سے تعلق ہوگا تب ہی صاحب ایمان ہوگی, اگر رسول اللہ سے تعلق نہیں تو تم ایمان والے ہو ہی نہیں سکتے, تم ایمان والے ہو ہی نہیں سکتے. سب سے ضروری چیز انسان کے لیے صاحب ایمان ہونا ہے, صاحب ایمان ہونا ہے. نماز نماز تب بنے گی جب انسان صاحب ایمان ہوگا, ورنہ وہ فقط ایکسرسائز کہلائے گی. روزہ روزہ تب بنے گا جب انسان صاحب ایمان ہوگا, ورنہ وہ فقط فاقہ ہوگا. حج حج تب بنے گا, نام اعمال میں مرتب تب ہوگا جب انسان صاحب ایمان ہوگا. اگر ایمان نہیں تو وہ ایک مشقت والا سفر ضرور ہوگا لیکن حج نہیں ہوگا, حج نہیں ہوگا. کوئی بھی عمل تمہارے نام اعمال میں تب مرتب ہوگا جب تم صاحب ایمان ہوگے. اگر تم صاحب
صاحب ایمان نہیں ہو تو جتنے مرضی اعمال کر لو کوئی عمل تمہارے نامہ اعمال میں مرتب نہیں ہوگا، کوئی عمل تمہاری آخرت کے لیے نفع بخش نہیں بنے گا۔ اب سوال یہ ہے، نماز تو ہم پڑھتے ہیں تو نظر آتی ہے، روزہ تو ہم رکھتے ہیں تو نظر بھی آتا ہے محسوس بھی ہوتا ہے، حج تو ہم کرتے ہیں تو وہ سفر معلوم ہے کہ حج ایسے کرنا ہے نظر آتا ہے۔ بات یہ ہے کہ ایمان ضروری ہے، اگر ایمان نہیں تو کوئی عمل عمل نہیں۔ اب یہ ایمان کس چیز کو کہتے ہیں؟ ایمان کس چیز کو کہتے ہیں؟ ایمان آنکھ سے نظر نہیں آتا، ایمان ہاتھ سے محسوس نہیں ہوتا، ایمان زبان سے چکھا نہیں جا سکتا، کانوں سے سنا نہیں جا سکتا۔ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ جو ہوگا تو نماز نماز بنے گی، جو ہوگا تو حج حج بنے گا، جو ہوگا تو روزہ روزہ بنے گا، جو ہوگا تو کوئی بھی عمل نامہ اعمال میں مرتب ہوگا۔ یہ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ اگر کہا جائے کہ ایک جملے میں ایمان کی تعریف بیان کرو، اگر کہیں کہ نماز ایمان کی تعریف ہے، نماز ایمان کا حصہ ضرور ہے لیکن ایمان کی تعریف نماز نہیں ہوگی ایک جملے میں، کیونکہ ایمان میں نماز کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ اگر کہا جائے کہ روزہ ایمان کی تعریف ہے، ہاں ایمان کا حصہ ضرور ہے لیکن یہ ایمان کی تعریف نہیں ہے کیونکہ ایمان میں روزے کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ اگر کہا جائے کہ زکات اور حج ایمان ہے، ہاں ہاں یہ ایمان کا حصہ ہے لیکن یہ ایمان کی تعریف نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی ایمان میں بہت کچھ موجود ہے۔ اگر کہا جائے کہ عقیدہ توحید ایمان کی ایک لفظ کی تعریف ہے، ہاں یہ ایمان کی بنیاد ہے، ہاں یہ ایمان کی اصل ہے، ہاں یہ ایمان میں شرط اول ہے لیکن یہ بھی ایمان کی تعریف نہیں ہے کیونکہ اس پہ اور بھی بہت سے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، اور بھی بہت سے مذاہب ایسے ہیں جو توحید کو مانتے ہیں، جو توحید کو مانتے ہیں وہ سب اس پہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ مسلمانوں کے ایمان کی تخصیص صرف، مسلمانوں کے ایمان کا امتیاز صرف توحید سے نہیں ہوگا۔ تو پتہ چلا ایک جملے میں عقیدہ توحید بھی مسلمانوں کے ایمان کے لیے نقطہ اشتراک نہیں بنے گا۔ اب سوال یہ ہے، یا اللہ اگر ایک لفظ میں کسی کو بتانا ہو کہ ایمان کسے کہتے ہیں، اللہ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحطموک فیما شجر بینہم۔ ایک لفظ میں ایمان کی تعریف بیان ہو رہی ہے۔ میرے حبیب فلا وربک، مجھے آپ کا رب ہونے کی قسم ہے، ذرا اس کی شان تو دیکھو، وہ عالمین کا رب ہے، وہ تیرا بھی رب ہے، وہ میرا بھی رب ہے، وہ فلا ورب العالمین بھی فرما سکتا تھا، مجھے عالمین کا رب ہونے کی قسم ہے، وہ فلا ورب المرسلین بھی فرما سکتا تھا، مجھے مرسلین کا رب ہونے کی قسم ہے، وہ فلا ورب الانبیاء بھی فرما سکتا تھا، مجھے انبیاء کا رب ہونے کی قسم ہے۔ فرماتا ہے سب اپنی جگہ، میرے حبیب سب کو چھوڑو، فلا ورب کا مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے، ہونے کی قسم ہے۔ قسم کیا ہے؟ لا یؤمنون، ایک لفظ میں بتایا جا رہا ہے ایمان کیا ہے، ایک جملے میں بتایا جا رہا ہے ایمان کسے کہتے ہیں، ایک جملے میں بتایا جا رہا ہے عقیدہ کسے کہتے ہیں، ایک جملے میں بتایا جا رہا ہے مسلمان کسے کہتے ہیں۔ فلا وربک لا یؤمنون، میرے حبیب مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے، لا یؤمنون وہ مومن نہیں ہے، وہ جتنی نمازیں پڑھ لے، وہ جتنے روزے رکھ لے، وہ جتنے حج کر لے، ظاہر ہے کافر کو تو مومن ہونے کا دعویٰ ہی نہیں ہے، یہ منافق اور مومن میں تخصیص کی جا رہی ہے۔ لا یؤمنون حبیب وہ مومن نہیں ہے، جتنی نمازیں پڑھ لے، جتنے روزے رکھ لے، جتنی تبلیغیں کر لے، جتنے چلے کاٹ لے، جتنے درس دے دے، لا یؤمنون وہ مومن نہیں ہے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم۔ میرا حبیب تب تک کوئی مومن ہو نہیں سکتا جب تک وہ آپ کو اپنے ہر معاملے میں اپنا بادشاہ تسلیم نہیں کر لیتا، آپ کو اپنے معاملے ہر معاملے میں اپنا بادشاہ تسلیم نہیں کر لیتا۔ تو پتا چلا کہ اگر ایک لفظ میں ایمان کی تعریف چاہیے تو وہ تعریف عشق مصطفیٰ ہے، وہ تعریف عشق مصطفیٰ ہے۔ ایک لفظ میں اگر ایمان کی ڈیفینیشن جاننا چاہتے ہو تو وہ غلامی مصطفیٰ کا نام ہے، ایمان غلامی مصطفیٰ کا نام ہے۔ روزہ نماز حج یہ سب ارکان دین ہے، ایمان تو نبی کی محبت کا نام ہے، ایمان تو نبی کی محبت کا نام ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اللہ تعالیٰ
اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 میں اللہ ایمان کا معیار بیان فرما رہا ہے ایمان کا معیار بیان فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ ایمان لائیں میرے حبیب علیہ السلام پر اس طرح جس طرح لوگ ایمان لائے یہاں ناس سے مراد صحابہ ہے جس طرح میرے حبیب کا صحابہ ایمان لائے تب ان کا شمار جو ہے وہ ہدایت یافتہ لوگوں میں ہوگا اللہ تعالیٰ قیامت تک آنے والوں کو بتا رہا ہے کہ اگر ہدایت یافتہ ہونا چاہتے ہو تو رسول اللہ پہ ایسا ایمان لاؤ جیسا صحابہ ایمان لائے ہیں رسول اللہ پہ ایسا ایمان لانا ضروری ہوگا جیسے رسول اللہ کے صحابہ نے ایمان لایا جیسے رسول اللہ کے صحابہ نے ایمان لایا اور سورہ بقرہ میں بھی اللہ قریب ارشاد فرماتا ہے لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے جو کہتے ہیں ہم یوم آخر پہ ایمان لائے لیکن اللہ فرماتا ہے وہ جھوٹے ہیں وہ ایمان والے نہیں ہیں اس کی وجہ کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ ان کی بیماری کو بھرا چکا ہے وہ کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں یوم آخر پہ ایمان رکھتے ہیں اللہ کی کتاب پہ ایمان رکھتے ہیں لیکن اللہ فرما رہا ہے وہ کہتے ضرور ہیں لیکن وہ جھوٹے ہیں وہ ایمان والے نہیں ہیں کیونکہ ان کے دلوں میں بیماری ہے مفسرین نے وہ بیماری ڈھونڈنا شروع کی کہ آخر یہ کون سی بیماری ہے کہ اللہ پہ بھی ایمان رکھتے ہیں کتاب پہ بھی ایمان رکھتے ہیں یوم آخر پہ بھی ایمان رکھتے ہیں لیکن اس کے باوجود جھوٹے ہیں اس کے باوجود جھوٹے ہیں مفسرین نے وہ بیماری ڈھونڈی اور بیان کی کہا وہ بیماری یہ ہے کہ ان کا سر تو کعبے پہ جھکتا ہے لیکن دل میں مدینے والا نہیں بستا اللہ فرما رہا ہے تو ہزار سجدہ بھی کر لے جب تک دل میرے حبیب کے حوالے نہیں کرے گا تو ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا تو ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا اللہ نے ایمان کا معیار بیان فرما دیا حضور نبی ارشاد فرما دیا کہ بنی اسرائیل میں 72 اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے بنی اسرائیل میں 72 ہوئے میری امت میں 73 فرقے ہوں گے صرف ایک جماعت جنت میں جائے گی صرف ایک جماعت ایسی ہے جس نے جنت میں جانا ہے صرف ایک جماعت حق میں ہوگی عرض کی یا رسول اللہ وہ کون سی جماعت ہوگی حضور نے فرمایا جو میرے صحابہ کے نقش قدم پہ چلے گی جو میرے صحابہ کے نقش قدم پہ چلے گی میں نے قرآن کی ایک آیت قرآن کی دو آیات اور حضور کی ایک حدیث آپ کے آگے رکھ دی کہ اللہ نے اور رسول اللہ نے یہ معیار بیان فرما دیا کہ ایمان والا فقط وہ ہے جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہوگا جس کا رسول اللہ کی ذات پہ وہ عقیدہ ہوگا جو صحابہ کا عقیدہ ہے اب ہر کوئی کہتا ہے کہ ہم حق پہ ہیں باقی سارے جہنمی ہیں ہر کسی کا یہ دعویٰ ہے کہ بس میں حق پہ ہوں باقی سب جہنمی ہیں میں یہ نہیں کہتا الحمدللہ میں حق پہ ہوں الحمدللہ ہم حق پر ہیں لیکن صوفیاء کسی پہ فتوے نہیں لگاتے صوفیاء کسی پہ گالیاں نہیں دیتے ہاں ہماری صفوں میں کالی بھیڑے گھس آئی ہے کافی حد تک تعقب ہو گیا باقیوں کا بھی ہو جائے گا ہاں ہماری صفوں میں کالی بھیڑے ہیں لیکن میں بتا رہا ہوں صوفیاء کسی پہ کیچڑ نہیں اچھالتے کسی پہ کیچڑ نہیں اچھالتے میں کسی کو جہنمی نہیں کہتا لیکن میں قرآن و حدیث سے بتا چکا ہوں کہ اللہ نے اور رسول اللہ نے یہ واضح فرما دیا ہے کہ ایمان والا بس وہ ہے جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے اب میں صحابہ کا عقیدہ آپ کے آگے رکھتا ہوں اور فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ کون ناروں کی حد تک صحابہ کا نوکر ہے اور کس کے عقیدے صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہے کہ ہم صحابہ کے نوکر ہیں ہم صحابہ کے غلام ہیں ہم صحابہ کے پیروکار ہیں مسجد عمر فاروق بنا دینا بہت آسان ہے وہ بنے گی تب جب اس میں عقیدہ فاروق اعظم بیان کیا جائے گا جب اس میں وہ عقیدہ بیان کیا جائے گا جو فاروق اعظم کا عقیدہ ہے جو افضل البشر بعد از انبیاء کا عقیدہ ہے جب تک وہ عقیدہ بیان نہیں کیا جائے گا تب تک وہ صحابہ کا نوکر ہو ہی نہیں سکتا اب صحابہ کا رسول اللہ کے بارے میں کیا عقیدہ تھا صحابہ کا رسول اللہ کے بارے میں کیا مزاج تھا یاد رکھنا رسول اللہ کی بات کے آگے اگر مگر کرنا یہ صحابہ کا عقیدہ نہیں تھا صحابہ رسول اللہ کو کسی دلیل کی وجہ سے نہیں مانتے تھے بلکہ صحابہ جس دلیل کو مانتے تھے رسول اللہ کی وجہ سے مانتے تھے صحابہ رسول اللہ صحابہ کے لیے رسول اللہ کسی دلیل
دلیل کی وجہ سے معتبر نہیں تھے بلکہ صحابہ کے لیے ہر دلیل رسول اللہ کی وجہ سے معتبر تھی۔ بخاری میں موجود ہے حضور علیہ السلام میں نام مرونا قطروز ہے اور صحابہ سے سوال فرماتے ہیں اے میرے صحابہ آج کون سا دن ہے؟ سب کو پتا ہے یوم النحر۔ کہا یا رسول اللہ ہمیں نہیں پتا کون سا دن ہے، آپ جانتے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ مکہ کی طرف اشارہ کیا تو یہ کون سا شہر ہے؟ سب کو پتا ہے کہ حج جو ہے وہ شام میں جا کے نہیں کیا جاتا، حج مصر میں جا کے نہیں کیا جاتا، حج افریقہ میں جا کے نہیں کیا جاتا، دور دور سے سفر کر کے حج کے لیے مکہ آئے ہیں۔ حضور نے فرمایا یہ کون سا شہر ہے؟ تو یا رسول اللہ ہمیں نہیں پتا کون سا شہر ہے، آپ جانتے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ کون سا مہینہ ہے؟ بخاری میں موجود ہے۔ حضور نے فرمایا یہ کون سا مہینہ ہے؟ ہر ایک کو پتا ہے کہ حج ذی الحج میں ہوتا ہے، حج کا انتظار تھا، حج کرنے آئے ہیں ذی الحج میں۔ کہا یا رسول اللہ ہمیں نہیں پتا کون سا مہینہ ہے، آپ جانتے ہیں، بخاری میں موجود ہے۔ بعد میں کسی نے صحابہ سے پوچھا تم عجیب لوگ ہو، تمہیں نہیں پتا تھا کون سا دن ہے، تمہیں نہیں پتا تھا کون سا مہینہ ہے، تمہیں نہیں پتا تھا کہ کون سا شہر ہے؟ کہا اللہ کی قسم پتا تھا۔ کہا اگر پتا تھا تو بولے کیوں نہیں؟ کہا یہ تو پتا تھا کہ شہر مکہ ہے لیکن یہ نہیں پتا تھا مزاج یار کیا ہے، یہ نہیں پتا تھا کہ حضور کیا سننا چاہتے ہیں۔ خدا کی قسم اگر حضور کہہ دیتے یہ مکہ نہیں یہ مدینہ ہے، ہم نے آج کے بعد اسے مدینہ کہلاتا۔ یہ تو پتا تھا کہ حج ہے لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ مزاج یار کیا ہے۔ اگر رسول اللہ کہہ دیتے یہ حج نہیں یہ رمضان ہے، ہم نے اس کو رمضان کہلاتا۔ پتا چلا صحابہ رسول اللہ کو صرف قاصد نہیں مانتے تھے، صرف پیغام رسال نہیں مانتے تھے، بلکہ شریعت کا مالک اور اپنا سب کچھ مانتے تھے۔ صحابہ کا عقیدہ بتا رہا ہے اور حج اپنی جگہ، مکہ اپنی جگہ، یوم النحر اپنی جگہ۔ مصطفیٰ کہتے ہیں یہ مکہ نہیں یہ مدینہ ہے ہمارے لیے، یہ مدینہ۔ رسول اللہ کی ذات تھی، صحابہ کے لیے سب کچھ رسول اللہ کی ذات مقدس تھی۔ آج لوگ کہتے ہیں نبی کا کام تو صرف پیغام دینا ہے، بس نبی کا پیغام سنا اور پھر ڈائریکٹ اللہ سے جڑ جاؤ، ڈائریکٹ اللہ سے جڑ جاؤ۔ ان سے کبھی پوچھا کہ اللہ نے کبھی تم سے ڈائریکٹ بات کی کیا؟ ڈائریکٹ اللہ سے باتیں کرو۔ پوچھا کبھی اللہ نے تم سے ڈائریکٹ بات کی؟ کہا نہیں، کبھی بھی نہیں کی۔ تو پھر تو تم کہتے ہو اللہ نے یہ کہا، اللہ نے یہ کہا، اللہ نے یہ کہا، وہ کہاں سے نکالا ہے؟ کہا رسول نے بتایا ہے۔ کہا رسول کے علاوہ بھی اللہ نے کبھی تم سے بات کی؟ کہا نہیں، کبھی نہیں کی۔ تو میں نے کہا نادان، جب تو اللہ ہو کے رسول کے ذریعے کے بغیر تجھ سے بات نہیں کرتا تو تو بندہ ہو کے رسول کے وسیلے کے بغیر اس تک کہتا ہے۔ کہتے ہیں ہم کو خدا چاہیے، ہم بھی کہتے ہیں ہاں با خدا چاہیے، پر خدا تک پہنچنے کا زینہ تو ہو ہاتھ میں دامن مصطفیٰ۔ صحابہ کے لیے سب کچھ رسول اللہ کی ذات تھی۔ رضوی صاحب صحابہ کی عقیدتوں کا قبلہ مصطفیٰ کی ذات تھی، صحابہ کی ایمان کا مرکز مصطفیٰ کی ذات تھی، صحابہ کا دین ایمان کلمہ مصطفیٰ کی ذات تھی، صحابہ کے لیے سب کچھ مصطفیٰ کی ذات ہے۔ بخاری میں موجود ہے، میں بتا رہا ہوں ایمان کا معیار صحابہ ہے۔ اور صحابہ کا ایمان کیا تھا؟ کیا صحابہ رسول اللہ کو اپنے جیسا انسان مانتے تھے؟ کیا رسول اللہ کو صحابہ صرف پیغام رسا مانتے تھے؟ کیا صحابہ رسول اللہ کو صرف پیغام کی حد تک صرف مخبر مانتے تھے؟ یا صحابہ رسول اللہ کو اپنا سب کچھ مانتے تھے؟ میں بتا رہا ہوں بخاری میں موجود ہے۔ کسی کو گالیاں وہ دے جس کے اپنے دامن میں کچھ نہ ہو۔ اہل سنت نے عشق کے نام پہ کوئی نیا بازار گرم نہیں کیا، الحمدللہ۔ ہم فخر سے کہتے ہیں، حلف دے کے کہتے ہیں ہمارے آگے آگے بات کرو، ایک ایک عقیدہ سے ثابت کریں گے۔ اہل سنت کا ہر عقیدہ یا رب کے قرآن سے آیا ہے یا مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے۔ یہی وجہ ہے کم بیش اہل سنت کا سب کا یہی مزاج ہے کہ ہم نے کسی کو گالی نہیں دینی، ہم نے جواب میں قرآن و حدیث پیش کرنا۔ کم بیش نہیں، خوارج کو نکال دو، اہل سنت کا یہی مزاج ہے۔ اہل سنت کا یہی مزاج ہے۔
خوارج کا مزاج اور ہے، اہل سنت اس کی ذمہ دار نہیں ہے۔ صحابہ کے لیے سب کچھ کون تھا بتاؤ؟ صحابہ کا ایمان کی بنیاد کون تھی؟ نام آپ لو ثابت کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ صحابہ کا ایمان کی بنیاد کون تھا؟ صحابہ کا ایمان کا مرکز کون تھا؟ صحابہ کا ایمان کی اصل کون تھا؟ صحابہ کی محبتوں کا قبلہ کون تھا؟ صحابہ کی سوچ کا قبلہ کون تھا؟ صحابہ کا دین کون تھا؟ صحابہ کا ایمان کون تھا؟ خدا کی قسم یہ کسی نے ابو بکر کے عقیدے کی ترجمانی کی ہے کہ بیٹا دین بھی تو، ایمان بھی تو، بیٹا قبلہ دادا۔ ایمان کی بنیاد میرے مصطفیٰ کی ذات ہے، میرے مصطفیٰ کی ذات ہے۔ میں ثابت کرتا ہوں، بخاری میں موجود ہے، آقا علیہ السلام ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں، دو رکعت پڑھا لی اور دو باقی ہیں۔ یہ حدیث آپ سب نے سنی ہے، میرا تبصرہ سننا۔ دو رکعت حضور نے پڑھا لی اور دو باقی ہیں، دل میں کیا خیال آیا؟ کہ قبلہ بدل دیا۔ دل میں خیال آیا کہ قبلہ بدل دیا جائے۔ جس کی سوچ کا یہ عالم ہے، اس کے اختیار کا، اس کے ہاتھ کا عالم کیا ہوگا؟ اس کے ہاتھ کا عالم کیا ہوگا؟ حضور نے اشارے سے چاند توڑا، موضوع سے ہٹ کے اقبال، اشارے سے چاند توڑا۔ اشارے میں کوئی طاقت نہیں ہوتی، میں یہاں اشارہ کر رہا ہوں، یہاں اشارہ کر رہا ہوں، یہاں اشارہ کر رہا ہوں، کوئی میرا اشارہ پکڑے نا۔ اشارے کا نہ کوئی وجود ہے نہ کوئی طاقت ہے، جس کے اشارے میں اتنی طاقت ہے کہ زمین سے اشارہ کرے تو چاند ٹوٹ جاتا ہے، اس کے ہاتھ کی قوت کا عالم ہے۔ جس کے خیال کا یہ عالم ہے، رسول اللہ کے دل میں خیال آیا کہ کیا ہی اچھا ہو کہ مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس کے بجائے بیت اللہ کو بنا دیا جائے۔ تو رسول اللہ کو اپنے جیسا کہتا ہے، ذرا کبھی مصلی پہ کھڑے ہو کر یہ خیال لائے نا کہ آج میں قبلہ بدل دوں۔ خیال سے ایمان جانے کا خطرہ ہے، اظہار سے جان جانے کا خطرہ ہو جائے گا، اظہار سے جان جانے کا خطرہ ہو جائے گا۔ ذرا ایسا اظہار کر کے دیکھے نا اپنے منبر پہ کھڑے ہو کے کہ آج میں قبلہ بدل رہا ہوں، باقی کام اس کے مقتدی خود کر لیں گے۔ رسول اللہ کے دل میں خیال آیا کہ قبلہ بدل دیا جائے۔ میرا مزاج نہیں لیکن مجھے ایک پنجابی کا مائیا یاد آ رہا ہے، سنا دوں آپ کو۔ میرے پاس نعت خانوں والی سر تو نہیں ہے، پر محبت کا گڑ ضرور ہے۔ کوئی پانی گر جاگا، کوئی پانی گر جاگا، لیکن آپ برداشت کریں جیسی بھی ہے۔ کوئی زلفاں چلے رہے چلے، وہ سارا جگ سارا ہے میرے آقا تو تھلے، میرے آقا تو تھلے۔ کوئی سردا ہے سڑ جا، کوئی مردا ہے سردائے سڑ جاوے، کوئی مردائے مر جاوے، پر سنیل کا جلوہ جکے بینا تاجدار ختم نبوت۔
بدل جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے حبیب علیہ السلام ہم آپ کی نگاہوں کا آسمان کی جانب اٹھنا دیکھ رہے ہیں۔ اچھا اللہ چاہتا کوئی انتظار ہوتا تھا، رسول اللہ نماز پڑھا لیتے، بعد میں وہی آ جاتی کہ حبیب اپنی نماز سے قبلہ بدل دینا۔ اللہ چاہتا تو سلام پھیرنے کا انتظار ہوتا تھا، لیکن اللہ نے فرمایا حبیب کی مرضی کہیں اور ہو اور لوگ سجدے کہیں اور کریں یا ہمیں گوارا ہی نہیں۔ جہاں آپ کی رضا ہوئی ابھی اسی وقت جدر دل کرتا ہے رخ کو پھیرو ہم اسے قبلہ بنا۔ یہاں تک تو آپ نے سنا کہ حضور نے دوسری جانب رخ کیا اور قبلہ بدل دیا۔ اب سنو صحابہ کا عقیدہ کیا ہے۔ ہمیں عقیدہ وہ عمل کرنا ہے جو صحابہ کا عقیدہ ہے۔ مجھے بتاؤ یہ قرآن کو اس کے اگر تھوڑی سی کم ہو جائے، یہ قرآن کی آیت کس پر اتری، یہ قرآن کی آیت کس پر اتری؟ رسول اللہ کیا صحابہ نے قرآن اترتے سنا؟ ہرگز نہیں سنا۔ کیا صحابہ نے اللہ کا حکم آتے سنا یا دیکھا کہ تحویل قبلہ کا حکم آ گیا ہے، قبلہ بدلنے کا حکم آ گیا ہے؟ جواب یہ ہے کہ ہرگز نہ سنا۔ صحابہ کا وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے۔ میں چیلنج کرتا ہوں کہ بخاری کی حدیث پڑھو، مجھے نکال کر دکھاؤ کہ کیا حضور علیہ السلام نے اشارہ فرمایا کہ قبلہ بدل رہا ہے، کیا حضور نے زبان سے ارشاد فرمایا کہ میں قبلہ بدل رہا ہوں؟ جواب یہ ہے کہ ہرگز نہیں۔ صحابہ کا وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے۔ اللہ نے معیار کیا بتایا ہے؟ ایمان والے تب ہوگا جب عقیدہ کیا ہوگا، وہ عقیدہ ہوگا جو صحابہ کا عقیدہ ہے۔ یہ عقیدہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اگر نبی کا خیال نماز میں آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ یہ عقیدہ سنتے ہو نا کہ نماز میں نبی کا خیال مت کرنا، اگر نبی کا خیال آیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ ایک طرف یہ عقیدہ بولا جا رہا ہے کہ اگر نماز میں خیال مصطفیٰ آئے تو نماز ٹوٹتی ہے، اور ایک طرف یہ عقیدہ کہا جا رہا ہے۔ اب بات ایسی نہیں ہے، بات یہ ہے اگر نماز سے خیال مصطفیٰ چاہے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ ایک طرح سے آواز آ رہی ہے خیال آنے سے نماز ٹوٹتی ہے، اور اہل سنت کہہ رہے ہیں نہیں نہیں خیال چلنے سے نماز ٹوٹتی ہے۔ آپ بخاری کی حدیث میں سوال رہا ہوں، رسول اللہ پر وحی آئی کہ قبلہ بدل دیا جائے، صحابہ کے خیال میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے۔ رسول اللہ نماز پڑھا رہے ہیں، رسول اللہ نے نماز کی حالت میں رخ کعبے سے ہٹا کے ادھر کیا۔ صحابہ کو یہ نہیں پتا قبلہ بدلا، صحابہ کو صرف اتنا پتا ہے رخ مصطفیٰ وہاں سے ہٹ کے یہاں ہو گیا۔ صحابہ نے ایک لمحہ نہ لگایا رخ وہاں سے ہٹا کے وہاں کر لیا تھا رسول کا رخ۔ آج بھی اگر مسجد قبلہ تین جاؤ تو وہاں کھڑے ہو کر لوکیشن سرچ کر لینا، اگر ادھر کعبہ ہے تو رائٹ ایٹ دی بیہائنڈ بالکل پیچھے بیت المقدس ہے۔ صرف چہرہ یہاں سے یہاں نہیں کرنا تھا، پیچھے رک کر کے امام کو ادھر جا کے نماز مکمل کرنی تھی۔ رسول اللہ نے نماز پڑھاتے ہوئے رخ یہاں سے یہاں کیا، صحابہ کو یہ نہیں پتا کہ قبلہ بدلا ہے، ابھی تک یہی پتا ہے کہ قبلہ وہاں ہے۔ صحابہ کو اتنا پتا چلا رخ مصطفیٰ وہاں سے ہٹ کے یہاں ہو گیا، صحابہ نے لبارہ لگایا رخ یہاں کر لیا۔ حضور دوسری طرف رخ کر کے چل پڑے، صحابہ کو نہیں پتا کہ اس کولے پہ جا رہے ہیں یا بازار پہ جا رہے ہیں۔ نماز نہیں توڑی، نماز کی حالت میں رسول کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ رضوی صاحب مجھے سمجھ نہیں آتی، یہ فاطمہ کا بابا چل رہا تھا یا صحابہ کی عقیدتوں کا کتنا چل رہا تھا؟ اگر صحابہ سے پوچھو اور صحابہ قبلہ ادھر ہے تم کہاں جا رہے ہو، خدا کی قسم صحابہ کا یہی جواب ہوگا جس جگہ وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ نمازیں پڑھتے ہیں، اللہ بعد میں سورہ بقرہ
طرح میں فرماتا ہے اور میرے حبیب علیہ السلام قبلہ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم دیکھیں کون رسول کی اطاعت کرتا ہے اور کون الٹے قدم پھر جاتا ہے. ہر صحابی نے ثابت کیا عبادت کا مرکز کعبہ صحیح لیکن ایمان کا مرکز مصطفیٰ. رسول اللہ کی بات کے آگے اگر مگر کرنا صحابہ کا مزاج نہیں تھا, رسول اللہ کی شانہ میں حوالے ماننا یہ صحابہ کا مزاج نہیں تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حوالے نہ مان دو, الحمدللہ ہم حوالہ دے کے بات کرتے ہیں, لیکن بعض روایتیں عشق روایت ہوتی ہے, بعض داستانیں عشق داستانیں ہوتی ہیں, بعض معاملات عشق معاملات ہوتے ہیں. اگر ان کا شریعت سے ٹکراؤ نہ ہو رہا ہو تو رسول اللہ کی محبت میں کوئی کرے تو اس میں فتوے نہ لگایا کرو. بخاری میں موجود ہے جب کفار مکہ نے سفیر بنا کے بھیجا اور عروہ بن مسعود کو رسول اللہ کی بارگاہ میں, وہ آتے ہیں سفیر بن کے آتے ہیں, ملاحظہ کر کے واپس جاتے ہیں, کہتے ہیں بھول جاؤ تو رسول اللہ سے مقابلہ نہیں کر سکتے. بخاری میں موجود ہے عروہ بن مسعود جا کر رسول اللہ کے دشمنوں سے کہتے ہیں بھول جاؤ تم رسول اللہ سے مقابلہ نہیں کر سکتے. اس وقت مسلمان نہیں تھے, کفار مکہ کا سفیر بن کے آیا تھا. کفار مکہ پریشان ہو گئے, کہا ایسا کیا دیکھ کے آئے ہو, ہم نے تمہیں سفیر بنا کے بھیجا تم ان کے ناخواں بن کے آ گئے ہو کہ کہہ رہے ہو کہ مقابلہ ہی نہیں کر سکتے. کتنی تلواریں دیکھ کے آئے ہو, کتنی فوج دیکھ کے آئے ہو, آہ خدا کی قسم ان کی طاقت میں تلوار میں نہیں کسی اور چیز میں دیکھ کے آیا. ایسا کیا دیکھ کے آئے ہو, کیا وہ تعداد میں بہت زیادہ ہے؟ کہا نہیں تعداد شاید تمہاری زیادہ ہو. کہا ان کے پاس تلواریں بہت زیادہ ہے؟ کہا نہیں وہ بھی شاید تمہارے پاس زیادہ ہے. کہا ان کے پاس لڑاکو بہت زیادہ ہے؟ کہا نہیں وہ تو تمہارے پاس بھی ہے. کہا پھر ایسا کیا دیکھا؟ کہا میں نے دیکھا رسول اللہ نے لوا بدہن خوب مبارک پھینکنے کا ارادہ کیا, زمین دیکھتی رہ گئی حسرت بھری نگاہوں سے, کاش یہ مجھ پہ گرے. صحابہ نے زمین پہ نہ گرنا دیا بلکہ لے کے چاٹنا شروع ہو. رسول اللہ نے وضو کیا, رسول اللہ نے وضو کیا, ایک پانی میں اس کا قطرہ بھی صحابہ نے زمین میں نہ گرنے دیا بلکہ کوئی لے کر پی رہا ہے, کوئی لے کر چہرے میں مر رہا ہے, کوئی لے کر سینے میں مر رہا ہے. کسی کو پانی نصیب نہیں ہوا تو بخاری میں موجود ہے وہ صحابی اس صحابی کے ہاتھوں سے ہاتھ مس کر رہا ہے جس کو رسول اللہ کے وضو کا پانی ملا. بخاری میں یہ کچھ نظر کیوں نہیں آتا؟ پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ حلاق نے حضور کے منہ مبارک کاٹے, بال کاٹے, صحابہ نے ایک بال بھی زمین پہ نہیں گرنے دیا. کوئی لے کے سینے سے لگا رہا ہے, کوئی دستار میں سی رہا ہے, کوئی چوم کے اپنے آنکھوں سے لگا رہا ہے. اور امام حاکم کی روایات پہ جاؤں تو شاید آپ کا ہاضمہ مشکل ہو جائے, ام ایمن سے پوچھنا پڑے گا تو کیا پی گئی. لیکن میں اس طرف نہیں جاؤں گا, بخاری سے ہی بات کرتا ہوں. رسول اللہ صحابہ رسول اللہ کا تھوک چاٹ رہے ہیں, صحابہ رسول اللہ کا وضو کا پانی پی رہے ہیں, صحابہ رسول اللہ کے بالوں کو اپنے سینوں سے لگا رہے ہیں. میں پوچھتا ہوں ہم میلاد منائے تو تم پوچھتے ہو یہ قرآن میں کہا ہے, ہم اگر رسول اللہ کی نعت سنائے تو تم پوچھتے ہو یہ قرآن میں کہا ہے, ہم اگر رسول اللہ کی میلاد میں جھنڈے لگائے تو تم پوچھتے ہو یہ قرآن میں کہا ہے. اور ہم سے تو پوچھ رہے ہو, ذرا صحابہ سے پوچھو, تم رسول اللہ کا تھوک چاٹ رہے ہو یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے, تم رسول اللہ کا وضو کا پانی پی رہے ہو یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے, تم رسول اللہ کے بالوں کو دستاروں میں سی رہے ہو قرآن میں کہاں لکھا ہے. ایسا کرو ملا جی, صحابہ کا بھی یہی جواب ہے, ہمارا بھی یہی جواب ہے. عشق عبارت کتاب میں نہیں عاشقوں کے دل میں لکھی ہے. کچھ دن پہلے کیا تو میں مدینہ شریف تھا ورنہ بات جلدی ہو جاتی, اور دوسرے ملک سے بیٹھ کے انٹرنیٹ پہ باتوں کو چیلنج کر دینا بھائی جان بہت آسان ہوتا ہے. ہاں ہمیں پتا ہے حدیث تقریری کیا ہوتی ہے, یہی تو بتا رہے ہیں. حدیث تقریری تم کہہ رہے ہو کہ تمہیں قرآن نہیں پتا, یہ حدیث تقریری سے ثابت ہے. تم
کے طریقے پہلی لمبی لمبی داڑیاں رکھ کے پٹکے مار کے شروع ہو جاتے ہیں. جس طرح دین کا ٹھیکیدار ہے کبھی سامنے آ کے بات کرو تو تمہیں بتایا حدیث تقریر سے کیا کیا ثابت ہوتا ہے. دو جملے بات کریں تو اپنی طاقت کا ڈراوے دیتے ہو. کبھی آ کے سامنے بیٹھو تمہیں بتائے حدیث سے تقریر سے شروع کرنا چاہتے ہو تو کان نہ کھتا خلیتا کما تشاؤ پہ کیا تبصرہ ہوگا. اللہ اکبر. اس وقت جو مکہ کے سردار تھے حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ. آج کل لوگوں کو میرے سے بڑی تکلیف ہوئی ہے, بہت الجھن ہوئی بھی ہے, لیکن یاد رکھنا اتنے ڈرپوک نہیں ہیں, انشاءاللہ قیامت کے دن بھی تم دیکھو گے ابو طالب ہمارا ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے گئے. لیکن ایک بات یاد رکھیے, بات کرتے ہوئے یہ نہ کہا کریں کہ جو نہیں مانتا وہ یہ ہے, جو نہیں مانتا وہ یہ ہے. انہیں پتا ہے کہ اہل سنت میں ہمیشہ سے علماء اس بات پہ اہل سنت میں اختلاف رہا ہے. بعض علماء ایمان کے قائل ہیں اور بعض عدم ایمان کے قائل ہیں. جو عدم ایمان کا قابل قائل ہیں ہم ان کا بھی احترام کرتے ہیں, ہم ان کا بھی احترام کرتے ہیں, اور عدم ایمان کا جو قابل قائل ہے اس بات کی وجہ سے ان سے اعلان کرنا, اس بات کی وجہ سے ان کی توہین کرنا یہ قطعاً جائز نہیں ہے. لیکن عدم ایمان والوں کا بھی ہم احترام کرتے ہیں, ہم بھی ان باقی دیگر معاملات میں ہم ان کا اپنا ایمان مانتے ہیں, لیکن جب عدم ایمان والوں پہ انگلی اٹھانے سے ہم روکتے ہیں تو جو ایمان کے قائل ہیں ان کو بھی آپ کو اہل سنت سے نکالنے کا کوئی حق نہیں.
میدان آ گئے ہو پھر کھل کے بات ہو, ہم تو علی کے ساتھ ہیں, تم کس کے ساتھ, کیوں کس کے ساتھ ہو؟ سیدنا ابو طالب, باقیوں نے نبی کو بعد میں پہچانا, ابو طالب وہ ہے جس نے نبی کو اعلان نبوت سے پہلے پہچانا. حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی, حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی, زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا, ٹھنڈ پڑتی ہے ان کا نام لے. حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ, اللہ اکبر, حضور علیہ السلام کو لے کے دیوار کعبہ سے لگاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا اللہ, بتوں سے نہیں مانتے, بتوں سے نہیں مانگا, عرض کی یا اللہ اس سونے چہرے والے جوان کے صدقے سے بارش نہ دے فرما, لبوں میں بارش برستی ہے. حضرت ابو طالب اشعار کہتے ہیں, پہلے ناتخواں حضور کے حضرت ابو طالب ہیں, حضور کے پہلے ناتخواں حضرت ابو طالب ہیں, اور یہ تو بخاری میں بھی حضرت ابو طالب کے اشعار موجود ہیں کہ بعد میں ایک موقع پر بارش ہوئی حضور کی دعا پر, حضور نے اس وقت فرمایا صحابہ تم میں سے کون ہے جو مجھے ابو طالب کے وہ اشعار سنائے گا. دوستو ہم تو یہ کہتے ہیں اصحاب کعب کا کتا جنت جائے گا صرف اس وجہ سے کہ ولیوں کے دروازے پہ بیٹھا, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جس نے ساری زندگی مصطفیٰ کو اپنے کندھوں پہ بٹھا دیا؟ حضور نے فرمایا کسی بھی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دو, کسی بھی یتیم کی کفالت کر دو, تو جنت میں میرے ایسے قریب ہو گئے جیسے دو انگلیاں, کسی بھی یتیم کی کفالت کر دو تو جنت میں میرے ایسے قریب ہو گئے جیسے یہ دو انگلیاں. میں سوال کرتا ہوں کسی بھی یتیم کا کفیل جنت جا رہا ہے, حضور کے کفیل کے بارے میں کیا خیال ہے؟ حضور کے کفیل کے بارے میں کیا خیال ہے؟ باقی غیر معیاری دو دو ٹکے کے لوگوں سے مخاطب ہونا ہماری عادت نہیں ہے. الحمدللہ میں نے کہا ہم اہل سنت کے ہر عقیدے کا احترام کرتے ہیں, ہر موقف کا احترام کرتے ہیں اور اپنا موقف بیان کرتے ہیں, پر سٹریٹ پارکر سے میں براہ راست مخاطب نہیں ہونا چاہتا. کبھی کسی بڑے سے بات کراؤ تو کڑے. رسول اللہ کا وسیلہ مانگنا یہ بھی اہل ایمان کا پرانا عادت ہے. آخری بات, کون کون یہاں رسول اللہ کو زندہ مانتا ہے؟ ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, چبل میں رہ کے بھی کانٹوں کے پھول زندہ ہے. بتا رہا ہوں سجا کر حضور کی محفل, ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے. اپنی قبر انور کے اندر رونق افروز ہوا, تین دن اور تین راتیں گزری تھیں, حضور اپنی قبر میں زندہ, حضور کو اپنی محل مبارک میں, یہ ابن کثیر نے نہیں کہا, یہ توفیق نہیں ہوئی تو میں واقعہ بیان آ رہا ہوں, یہ ابن کثیر نے نہیں کہا کہ حضور کو اپنی قبر انور کے اندر رونق افروز ہوئے, تین دن گزرے تھے. اللہ اکبر, ایک عربی مدینہ منورہ آیا ہے اور اپنی جان پہ ظلم کیا ہوا تھا. وَلَوَنَّهُمِ الظَّالَمُ وَالْفُرْزَهُمْ جَعُوكَ فَاسْتَغْفَرُ اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَابَ رَحِيمَ. اس آیت کی تفسیر میں یہ واقعہ بات ہے, مدینہ منورہ آیا تو حضور کو قبر انور کے اندر رونق افروز ہوئے, تین دن گزرے تھے. جس صحابی سے کہے میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے وہ رسول اللہ کی یاد میں روتا, آخر پہنچ گیا حضرت علی تک. یہ کیسے ہو سکتا ہے کسی کو علی مل جائے اور پھر نبی نہ ملے؟ یہ کیسے ہو ہی نہیں سکتا, یہ بات ممکن ہی نہیں ہے. پہنچ گیا حضرت علی تک اور کہا, اور الحمدللہ مجھے نقشبندی مجددی ہونے کے لیے کسی چبل ملنا کے صدقے اجازت کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ میرے بزرگوں کی قبروں کے بارے میں جا کے کسی کی مجددی سے کریم کی قبر میرے مجددی اور نقشبندی ہونے کی قبر.
وہ پہنچا رسول اللہ کی بارگاہ میں, حضرت علی کی بارگاہ میں پہنچا, حضرت علی کی بارگاہ میں پہنچ کے کہتا ہے میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے. حضرت علی نے یہ نہیں فرمایا کہ نانا اب یہ نہ کہنا, اب تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. حضرت علی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور قبر مصطفیٰ پہ لے گیا, کہا یہ ہے رسول اللہ, جو مانگنا ہے ان سے مانگ, یہ تجھے عطا فرمانا. اس نے کیا کیا, رسول اللہ کی قبر میں سر رکھا اور رونا شروع ہو گیا. کہا یا رسول اللہ, اپنا کام میں نے کیا, آپ کے قدموں میں حاضر ہو گیا, اب آپ اپنا کام کریں, میں رب کا مجھ میں راضی کروائیں. حضرت علی فرماتے ہیں, دیگر صحابہ نے بھی کہا, ہم سب نے اپنے کانوں سے سنا کہ حضور کی قبر سے آواز آتی ہے, جا میں نے تیرے رب کو تجھ میں راضی کروا دیا, جا میں نے تیرے رب کو تجھ میں راضی کروا دیا ہے. سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ جب لعنتی مرمان میں جب لعنتی یزید نے یزید مسجد نبی کی حرمت کا پامال کیا, ابھی تک اس کا جرم ہی نہیں پتا, جب تک جب اس نے مسجد نبی کی حرمت کا پامال کیا, مسجد نبی میں آ کر گھوڑے باندھ دیے, گھوڑے باندھ دیے, تو کہتے ہمیں خطرہ ہوا کہ اب مسجد نبی میں اذان و اقامت نہیں ہوگی. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں وہ کیلا دل اور کیلا راتے میں اپنے کانوں سے سنتا تھا کہ حضور کی قبر سے اذان کی بھی آواز آتی تھی اور اقامت کی بھی آواز آتی. ختم کرتا ہوں, موتا امام مالک کی ایک حدیث ہے جس کو اکثر لوگ اپنے غلط عقیدے کا مقدمہ بنا کے پیش کرتے ہیں. حضور نے فرمایا میری قبر کو بت مت بنانا, میں عقیدہ اہل سنت پر گفتگو کر رہا ہوں. تو صحابہ کا کیا عقیدہ تھا, اس میں اختتام کر رہا ہوں. حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بنانا. میرے جد امجد میرے خواجہ حبیب الرحمن رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں حاضر, ایک شخص آیا کہا کہ آپ نے یہ حدیث نہیں پڑھی کہ میری قبر کو بت نہ بناؤ. فرمایا پڑھی ہے. کہا کہ پھر یہاں آتے ہو اور اس طرح سر جھکاتے ہو مانگتے ہو. آپ نے فرمایا تم نے اس حدیث سے کیا مطلب لیا ہے. کہا ہم نے اس حدیث سے یہ سمجھا کہ حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ, کیونکہ بت بھی پتھر ہوتا ہے, قبر بھی پتھر ہے. یہاں جس طرح لوگ بت کے آگے جا کے ہاتھ پھیلاتے ہیں, مانگتے ہیں, تعظیم کرتے ہیں, اس سے عطا کی امید رکھتے ہیں, تو میری قبر پہ آ کے ایسا کام مت کرنا. یاد رکھنا بتوں میں بڑا فرق ہے, لوگ بتوں کی عبادت کرتے ہیں, ہم رسول اللہ کی عبادت نہیں کرتے, عبادت صرف اللہ کی کرتے ہیں, رسول اللہ کی تعظیم کرتے ہیں. لیکن آپ سمجھ رہے ہیں نا وہ کیا بات نکال رہے تھے, وہ کیا مطلب نکالنا چاہ رہے تھے. حضرت خواجہ حبیب الرحمان نے فرمایا یہ حدیث تمہارا نہیں ہمارا عقیدہ ثابت کرتی ہے. کہا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا حضور نے فرمایا میری قبر پر بت نہ بنانا, کیونکہ جب تم بت کے پاس جاتے ہو تو یہ عقیدہ لے کے جاتے ہو, نہ یہ سن سکتا ہے, نہ یہ بول سکتا ہے, نہ یہ دیکھ سکتا ہے, نہ یہ دے سکتا ہے, یہ مردے کے برابر ہے. جب میری قبر پہ آؤ تو منظر قبری وجبت نہ ہو شفاعتی کا عقیدہ لے کے آؤ, جب میری قبر پہ آؤ تو فنبی اللہ یرسک کا عقیدہ لے کے آؤ, جب میری قبر پہ آؤ تو یہ عقیدہ لے کے آؤ, یہ سن بھی سکتے ہیں, یہ دیکھ بھی سکتے ہیں, یہ بول بھی سکتے ہیں, یہ دے بھی سکتے ہیں. اللہ نے ان کو ہر اختیار عطا فرمایا ہے, اللہ نے ان کو ہر اختیار عطا فرمایا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا وفادار رکھے. آنے والا جمعہ 10 جنوری بروز جمعہ انشاءاللہ پیر محل یہاں قریب ہی, اب تو موٹر وے سے اور غالباً قریب ہو گیا ہے, پیر محل میں انشاءاللہ ہمارے حاجی عبدالرؤف صاحب اے آر وائی کھجلی کے جو مالک ہیں ان کے زیر اہتمام ہر سال خالد ظفر قدوائی رحمۃ اللہ علیہ کا المعروف کراچی والے ان کے مزار پہ ہر سال اے آر وائی کے زیر اہتمام ہمارے حاجی صاحب کے زیر اہتمام ایک محفل ہوتی ہے. انشاءاللہ آنے والا جمعہ 10 جنوری کو انشاءاللہ قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب کے زیر اہتمام اے آر وائی کے زیر اہتمام انشاءاللہ وہاں ایک بڑی خوبصورت محفل کا انعقاد ہوگا, جس میں خطاب کے لیے انشاءاللہ میں بھی حاضر ہوں گا, جو سنگی وہاں تشریف لا سکیں.